روحانی مشن ہے خدا کا ہر حبیب رب کا اسلامی مشن حضرت مقصود کا اسلامی روحانی مشن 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 ہے یہ نیام خدا یہ راستہ سرکار کا ہے یہ نیام خدا یہ راستہ سرکار کا یہ مشن اسلام کا توحید کی للکار کا یہ مشن اسلام کا توحید کی للکار کا سنتوں کی پیروی کا اور قرآنی مشن سنتوں کی پیروی کا اور قرآنی مشن ہے خدا کا ہر حبیب رب کا اسلامی مشن حضرت مقصود کا اسلامی روحانی مشن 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 یہ جناب حضرت صدیق کا فیضان ہے یہ جناب حضرت صدیق کا فیضان ہے راستہ ہے یہ عمر کا مشعل عثمان ہے راستہ ہے یہ عمر کا مشعل عثمان ہے ہے ضیاء مرتضیٰ یہ اور اصحابی مشن ہے ضیاء مرتضیٰ یہ اور اصحابی مشن